حشر میں ایدا. اچھا ہے کہ ہوگا ایک جلسہ حشر میں ایسا جس میں سرکار کی عظمت پہ خطابت ہوگی. کہ ہوگا ایک جلسہ اور جب میں اپنے رنگ میں آتا ہوں تو مشین اٹھ سکتی ہے یونٹ کٹ سکتے ہیں اور رنگ بن ہو سکتا ہے لیکن دور کی نعت پڑھنے والے کی آواز نہیں بن ہو سکتی. واہ بہت اچھا بہت اچھا. اگلا دلیل یہی ہے قیامت کا میدان ہوگا مصطفیٰ سر کو سجدے میں کریں گے ندا آئے گی محبوب سر کو اٹھائیے میرے مصطفیٰ فرمائیں گے پروردگار تو نے قرآن شریف میں مجھ سے وعدہ فرمایا فرید اے محبوب ہم آپ کو اتنا دیں گے آپ کو راضی کریں گے مولا میری امت کو بخش دے اور مجھے راضی کر. سبحان اللہ وعدہ کرنے والا اللہ جس نے وعدہ کیا کلام اللہ جس سے وعدہ کیا رسول اللہ. سبحان اللہ پڑھ رہا ہے ابھی ملا. اچھا ارے بول دو سبحان اللہ. سبحان اللہ اے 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 واہ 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 کہ ہو گزر مصطفیٰ کا سجدہ الحمدللہ کہ ہو گزر زندہ باد زندہ باد کہ رب کہے گا میرا وعدہ میں چاہتا ہوں ایک بندہ نعرہ لگائے بیچ سے ایک بندہ اللہ اکبر اللہ اکبر بابو
یا رسول اللہ میں نے نعرہ اس لیے لگوایا کہ نعرہ ہی والا تیرا اچھا کہ میں پڑھوں گا ہدایت بخشش میں پڑھوں گا ہدایت بخشش کہ میں پڑھوں گا ہدایت کہ میں پڑھوں گا کہ حشر کی بھیڑ میں گر بجھوں کوئی اجازت ہوگی کہ سن کے نعرہ لگائیں گے سنی کہ سن کے نعرہ لگائیں گے سنی اور وہابی کے لیے یا رسول اللہ زندہ باد اللہ اکبر یا رسول اللہ واہ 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 یہ سن کے نعرہ لگائیں گے سنی اور منافق کے لیے تو قیامت ہوگی کہ سن کے نعرہ لگائیں گے سنی نعرہ تکبیر کہ جو سلام پڑھ کہ جو درود جو دل سلام کہ مشکو کی ہر ایک ساتھ حشر میں اس کی کہ چہرہ چمکے گا چاند سے زیادہ کہ چہرہ چمکے گا چاند سے زیادہ یہ چمکی عشق رسالت کی علامت میرا چمکے گا چاند سے زیادہ یہ چمک عشق رسالت کی علامت دعاؤں کے ساتھ مقدہ پڑھتا ہوں کہ آلہ حضرت وہاں پہ جائیں گے کہاں پہ جائیں گے کہ آلہ حضرت وہاں پہ جائیں گے کہ آلہ حضرت جگہ انہیں کی غلاموں
के तू है रस विनाथ खावे इसलिए रे मोहर में भी जन्नत हो रस विनाथ खावे इसलिए रे मोहर में भी जन्नत حضرت